بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم ألن نجعل لكم موعدا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین, میدان حشر سے متعلق ہماری اور آپ کی جو گفتگو چل رہی تھی, پچھلی مجلس میں کچھ یہ تفصیل بیان ہو رہی تھی کہ حشر کا میدان جو ہوگا اس کی کیفیت کیا ہوگی. بڑا پریشان کن میدان ہوگا, نفسی نفسی کا عالم ہوگا, رشتہ دار اپنے رشتہ دار تک کو نہ پوچھے گا, بلکہ انسان کی اپنی کیفیت یہ ہوگی کہ وہ یہ چاہے گا کہ میں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے نجات پا جاؤں, ساری دنیا جہنم میں اگر اس کے عوض چلی جائے تو مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. وہ دن اس قدر پریشانی کا ہوگا, اس سے متعلق مزید چند باتیں آج کی مجلس میں آپ کے سامنے رکھی جاتی ہیں. دیکھیے وہ دن, اس کی اہمیت, ہولناکی اور خوفناکی کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ وہ دن جہاں اس قدر پریشانی کا ہوگا وہ دن بڑا ہی طویل ہوگا, ایک لمبا دن ہوگا. آج دن کا تصور بڑے سے بڑے جہاں کیا جا سکتا ہے, 24 گھنٹے کا یہ تصور ہو سکتا ہے, اور اگر جس جگہ 6 مہینے تک سورج نہیں ڈوبتا یا سورج نہیں نکلتا یہ اس کا تصور ہو سکتا ہے, لیکن ان تمام چیزوں کو آپ اپنے سامنے رکھیں اور حشر کے میدان وہ دن جو دن ہوگا اس دن کی کیفیت ایک الگ اور اس کی نرالی کیفیت ہوگی. وہ دن 24 گھنٹے کا نہیں ہوگا, 6 مہینے کا نہیں ہوگا, وہ دن 1 سال کا نہیں ہوگا, بلکہ وہ ایک دن 50,000 سال کا دن ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو اپنی متعدد احادیث کے اندر بیان کیا ہے, بلکہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے, تعرج الملائکت والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ فاصبر صبرا جمیلا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف فرشتے اور جبرائیل تعرج چڑھ کر کے جاتے ہیں, فی یوم اس دن جس کی مقدار 50,000 سال ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار سورہ المطففین کی یہ آیت تلاوت فرمائی, یوم یقوم الناس لرب العالمین, اس دن کو یاد کرو, غافل نہ رہو, لوگوں کو مال کم دے کر کے اور اپنا حق پورا لے کر کے اس خوشی میں نہ رہو کہ ہم نے کوئی کمال کر لیا ہے, نہیں. یوم یقوم الناس لرب العالمین, جس دن لوگ اللہ رب العالمین کے سامنے حاضر ہوں گے اور کھڑے ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت کر کے فرمائی, کیف بکم, اے لوگوں یاد کرو, کیف بکم, اس وقت تمہارا حال کیا ہوگا,
اذا جمعكم الله كما يجمع النبل في الكنانه, جس دن اللہ تبارک و تعالی تمہیں جمع کرے گا اس طریقے سے, بھیڑ کا عالم ہوگا کہ جس طریقے سے ترکش میں تیر کو بھرا جاتا ہے ایک ایک کر کے ٹھوس دیا جاتا ہے, ایسے تمہیں اس میدان میں جمع کیا جائے گا. خمسین الف سنہ, وہ دن 50,000 سال کا ہوگا. ثم لا ينظر اللہ الیکم, پھر اللہ تبارک و تعالی تمہاری طرف دیکھے گا بھی نہیں. تو عرض کرنے کا مقصد وہ دن 50,000 سال کا ہوگا, اور صرف یہی نہیں کہ وہ دن اتنا لمبا ہوگا, مزید یہ کہ وہ دن, اس دن جو سورج ہوگا, وہ سورج اس حشر میں کھڑے ہوئے لوگ, اس میدان میں کھڑے ہوئے لوگوں سے صرف 1 میل کی اونچائی پر ہوگا. ناظرین, میرے بھائیوں اور میری بہنوں, آج سورج ہم سے 1.5 کروڑ میل کی اونچائی پر ہے, اور دن کی گرمی صرف چند گھنٹوں کی ہوا کرتی ہے. ہم اسے برداشت نہیں کر پاتے, ہم اس کی طاقت نہیں رکھتے. کسی کو سورج کی گرمی سے بیماری ہو جا رہی ہے, کوئی سورج کی گرمی سے پسینہ پسینہ ہو جا رہا ہے, کسی کے اوپر غشی کا عالم طاری ہو جا رہا ہے. چے جائے کہ وہ دن جس دن سورج 1.5 کروڑ میل کی اونچائی پر نہیں, ایک تو دن بہت لمبا ہوگا اور دوسرے سورج صرف 1 میل کی اونچائی کے اوپر ہوگا. صحیح مسلم شریف میں, سنن ترمذی میں حضرت مقداد بن الاسود رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, قیامت کے دن سورج مخلوق کے اتنا قریب کر دیا جائے گا, اس قدر قریب کر دیا جائے گا, حتی تکون منہ کمقدار میل, یہاں تک کہ سورج 1 میل کے فاصلے پر ہوگا. اس کی وجہ سے فیکون الناس علی قدر اعمالہم فی العرق, لوگ اپنے اعمال کے اعتبار سے پسینے میں ڈوبے ہوں گے. کسی کا پسینہ ان کے ٹخنے تک ہوگا, کسی کا پسینہ اس کے گھٹنے تک ہوگا, اور کچھ بدبخت ایسے ہوں گے کہ پسینہ انہیں لگام لگائے ہوگا. دن ایک تو 50,000 سال کا, دوسرے یہ سورج 1 میل کی اونچائی پر کر دیا جائے گا. اور صرف ساتھیوں اسی پر بس نہیں ہے, بلکہ مسند احمد کی اور موجم طبرانی کبیر کی ایک صحیح حدیث سے پتہ چلتا ہے, جسے حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کرتے ہیں کہ اس سورج کی گرمی میں مزید اضافہ کر دیا جائے گا. یعنی سورج کی آج جو گرمی ہے کہ اگر اس کے ذرا سا قریب کوئی چیز ہو تو یہ سورج اسے جلا کر کے راکھ کر دے, لیکن اس دن سورج صرف یہی نہیں کہ اتنی گرمی پر ہوگا, بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, وَيُزَادُ فِي حَرِّهَا كَذَا وَكَذَا, اور سورج کی گرمی میں اتنی اتنی مقدار بڑھا دی جائے گی جس کی وجہ سے لوگوں کے دماغ کھول رہے ہوں گے, اور اس دن لوگ اپنے گناہوں کے عوض اس سورج کی گرمی کی وجہ سے پسینے میں ڈوبے ہوں گے. ساتھیو, یہ اس دن کی کیفیت ہوگی, یہ اس دن کا عالم ہوگا. اس سے مزید ہم اس کی تفصیل میں نہیں جا سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ مجلس اس کی اجازت نہیں دیتی. اب آگے بڑھ کر کے ذرا ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ اس میدان میں لوگوں کی کیفیت کیا ہوگی. ہم نے زمین کو ملاحظہ کر لیا, ہم نے سورج کی کیفیت کا اور اس دن کی کیفیت کو ملاحظہ کر لیا, لیکن اس دن جو لوگ اس طرح بھیڑ کے عالم میں ہیں کہ بھیڑ کا عالم یہ ہے کہ جس طریقے سے ترکش میں تیر ایک دوسرے سے بالکل صدا کر ٹھوس دیا جاتا ہے, ایسے وہ حشر کے میدان میں ایک دوسرے کے ساتھ گتھم گتھا ہوں گے. ایسے موقع پر لوگوں کی کیفیت کیا ہوگی؟ ساتھیو, اس میدان میں لوگ 3 قسم کے ہوں گے. کچھ لوگوں کا زمرہ تو مومنین کا ہوگا, کچھ لوگ ہوں گے تو مومن لیکن فاسق اور فاجر ہوں گے,
اور کچھ لوگ وہ ہوں گے جو کافر اور منافق ہوں گے، اور ہر ایک کے درمیان فرق کر دیا جائے گا۔ یومئذین یتفرقون، یومئذین یتفرقون، جس دن قیامت قائم ہوگی لوگوں کے درمیان فرق کر دیا جائے گا۔ اور ظاہر بات ہے اللہ تبارک و تعالی وہاں پر مومن میں، فاسق میں اور فاجر میں یکساں معاملہ نہیں کرے گا۔ افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون، کیا ہم اس دن مسلمانوں کو مجرموں کی طرح کر دیں گے؟ دونوں کا معاملہ ایک ہوگا؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ اللہ عادل ہے، اللہ مقسط ہے، اللہ تعالی حق فیصلہ کرنے والا ہے، اللہ حکیم ہے، وہ کبھی بھی اپنے فیصلے میں جور سے کام نہیں لیتا۔ تو احادیث و آیات پر نظر رکھ کر کے معلوم ہوتا ہے کہ اس دن لوگ تین قسم کے ہوں گے۔ ایک مومنین کا گروپ اس میدان میں ہوگا، ایک مومن تو ہوں گے لیکن فسق و فجور میں ڈوبے ہوئے رہیں گے دنیا میں، ان کا گروپ ہوگا، اور تیسرا ان لوگوں کا گروپ ہوگا جو کافر اور منافق کا ہے۔ مومن کے گروپ سے متعلق ہمیں اور آپ کو یہ بات سامنے رکھنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے ساتھ خصوصی معاملہ کرے گا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا وہم من فزع یومئذ آمنون، جو نیکی کرتا ہے اسے اس نیکی کا بہتر بدلہ اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ وہم من فزع یومئذ آمنون، اور اس دل کی گھبراہٹ اور پریشانی سے وہ لوگ امن میں ہوں گے۔ ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، فوقاہم اللہ شر ذلک اليوم ولقاہم نظرۃ وسرورا، اللہم اجعلنا منہم، فوقاہم اللہ شر ذلک اليوم۔ ان مومنوں کو اللہ تبارک و تعالی، ان متقیوں کو اللہ تبارک و تعالی، ان نیک بندوں کو رحمت للعالمین، وقاہم اللہ شر ذلک اليوم، اس دن کی برائی سے اللہ تبارک و تعالی بچا لے گا، اور صرف بچائے گا نہیں، ولقاہم نظرۃ وسرورا، اور انہیں جو عطا کرے گا، ان سے جو ملے گا اللہ تبارک و تعالی، تو وہ نظرۃ وسرورا ان کی کیفیت ہوگی، وجزاہم بما صبروا جنۃ وحریرا، اور ان کے صبر کے بدلے، جو اللہ کی عبادت پر صبر کیا، اللہ کی مقرر کردہ تقدیر پر صبر کیا، تو اللہ تبارک و تعالی انہیں جنت و حریر عطا فرمائے گا۔ تو خصوصی عنایت اللہ تبارک و تعالی کی اس دن اللہ اپنے نیک بندوں پر ہوگی۔ اس خصوصی اہتمام کا اظہار جو اس دن ہوگا، اس کی چند مثالیں میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ پہلی چیز تو یہ لے لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی کی عنایت اور حفاظت کا اظہار یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی اس دن کو، جو فی الواقع 50,000 سال کا دن ہے، اللہ تبارک و تعالی کی عنایت اپنے مومن بندوں کے ساتھ یہ ہوگی کہ اس دن کو اللہ تبارک و تعالی ان کے لیے مختصر، بلکہ مختصر ترین دن کر دے گا۔ وہ 50,000 سال تو بہت دور کی بات ہے، آج کے دن جو 12 گھنٹے کا ہوتا ہوگا، 13 گھنٹے کا ہوتا ہوگا، 14 گھنٹے کا ہوتا ہوگا، اس دن کے لحاظ سے اللہ تبارک و تعالی وہ دن مومنوں کے لیے عصر اور مغرب کے درمیان کے وقت کے برابر ہوگا۔ بلکہ بعض روایات سے پتہ چلتا ہے کہ عصر کا وقت جب ختم ہونے والا ہوتا ہے، اس وقت سے لے کر کے صرف سورج ڈوبنے کے وقت کا فاصلہ ہوگا۔ گویا ہو سکتا ہے کہ جو لوگ بہت نیک ہوں ان کے لیے یہ دن چند گھنٹوں کا نہیں بلکہ آدھے گھنٹے اور 1 گھنٹے کے لیے ہو، اور جو اتنے اچھے نہ ہوں ان کے لیے یہ دن 1 گھنٹے کا ہو، اور جو اور بھی کچھ کم نیکی کے مالک ہوں ان کے لیے یہ دن 2 گھنٹے اور 2.5 گھنٹے کے برابر ہو۔ جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، امام ابن حبان رحمہ اللہ اپنی کتاب صحیح ابن حبان میں، امام ابو یعلا رحمہ اللہ اپنی کتاب مسند کے اندر حضرت ابو ہریرہ سے نقل فرماتے ہیں، یوم یقوم الناس لرب العالمین، جس دن لوگ اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے، مقدار 50,000 سنہ
اس دن کی مقدار اور مسافت 50,000 سال ہوگی، لیکن فیہون ذالک علی المؤمن، یہ دن مؤمن پر، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو اس دن میں یہی کیفیت عطا فرمائے، فیہون ذالک علی المؤمن کتدل الشمس للغروب الی ان تغرب، گویا اتنا ہوگا کہ وہ سورج ڈوبنے کے لیے اب تیاری کر رہا ہے، سورج ڈوبنے کے قریب ہو جا رہا ہے، یہاں تک کہ ڈوب جائے، گویا یہ مدت مشکل سے ایک گھنٹے بھی مومن کے لیے رہی ہوگی۔ بعض روایات میں یہ آیا کہ جیسے عصر سے لے کر کے مغرب تک کا وقت ہے، تو عرض کرنے کا مقصد مومنین اور متقین کے لیے، اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو انہی میں شامل کرے کہ ان لوگوں کے لیے یہ دن 50,000 سال کے برابر نہیں ہوگا، اللہ تبارک و تعالی اس دن کو ان کے لیے مختصر کر دے گا۔ دوسرا اظہار ان کے ساتھ یہ ہوگا کہ اس دن تو سایہ کا کہیں نام و نشان نہیں ہوگا، وہاں پر کوئی پہاڑ نہیں ہے، وہاں پر کوئی درخت نہیں ہوگا، وہاں پر کوئی عمارت نہیں ہوگی، وہاں پر ایک چٹیل میدان ہوگا، دور دور تک کہیں کوئی وادی نہیں دکھائی دے گی، لیکن اللہ تبارک و تعالی کا خصوصی کرم اپنے بعد نیک بندوں پر ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں اس دن اپنے عرش مبارک کے سائے میں رکھے گا، اس دن جہاں کوئی سایہ نہیں ہوگا اللہ تبارک و تعالی اپنی طرف سے سایہ پیدا کر دے گا، اور اللہ تبارک و تعالی اس دن انہیں اپنے سائے میں رکھے گا۔ وہ کئی قسم کے لوگ ہیں، اس قسم کے حدیثوں کے اوپر میں غور کرنے لگا تو تقریباً ساتھیوں وہ 40 قسم کے لوگ ہیں۔ ان حدیثوں کو دیکھ کر کے ہمیں اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اور آپ بھی ان میں سے کسی قسم کے اندر شریک ہو جائیں۔ میں یہاں پر آپ کے سامنے صرف بطور مثال کے ایک یا دو حدیث پیش کرتا ہوں۔ پہلی حدیث جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں اور دیگر کتب حدیث میں حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے اور بڑی مشہور حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سبعت یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، سات قسم کے لوگ وہ ہیں، سات قسم کے لوگ وہ ہیں کہ جس دن اللہ کے علاوہ کوئی اور سایہ نہیں ہوگا، اللہ کے سائے کے علاوہ کسی کو سایہ میسر نہیں ہوگا، اس دن اللہ تبارک و تعالی انہیں اپنے سائے میں رکھے گا۔ اگر غور کریں اور ہم کوشش کریں تو ان ساتوں میں سے کئی ایک میں ہمارا شمار ہو سکتا ہے، یا کم سے کم ایک دو میں تو ہم اپنا نام لکھوا سکتے ہیں۔ پہلا شخص کون ہے؟ امام عادل ہے، یعنی وہ بادشاہ جو ہے تو بادشاہ لیکن اپنی پوری رعایا اور پوری پبلک کے ساتھ انصاف کرتا ہے۔ دوسرا وہ نوجوان ہے، نشأ فی عبادت اللہ، اللہ کی عبادت ہی کے پر اس کی نشو و نما ہوتی ہے، اس نے گناہ کے کام کرنے نہیں سیکھے، اس کی رغبت گناہوں کی طرف نہیں ہوئی، بلکہ جب سے جوانی کے عمر میں داخل ہوا وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اپنے آپ کو مشغول کیے ہوئے ہے۔ تیسرا وہ شخص، ورجل قلبه معلق بالمساجد اذا خرج منه حتى يعود اليه، وہ شخص ہے جس کا دل مسجد سے اٹکا ہوا ہے، مسجد سے نکلتا ہے تو وہ سوچتا رہتا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم نے مغرب پڑھی ہے، ایسا نہ ہو کہ عشاء کی اذان ہو جائے اور میں غافل رہوں، اس کا دل مسجد سے لگا ہوا ہے کہ جلدی موقع ملے ہمیں ہم دوبارہ مسجد طرف چلے جائیں۔ چوتھا وہ آدمی ہے، رجلان تحابا فی اللہ فاجتمعا علیہ وافترقا علیہ، دو آدمی ایسے ہیں جو صرف اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، اگر دونوں کا اختلاف ہوتا ہے تو اسی بات پر اختلاف ہوتا ہے کہ کسی بھائی نے اللہ کی نافرمانی کا کوئی کام کیا ہے یا اللہ کے نافرمانی کی کوئی بات کہی ہے، اور دونوں کا اتفاق ہے تو اسی بات پر متفق ہیں۔ اور پانچواں وہ آدمی ہے، رجلن ذکر اللہ خالین ففاضت عینا، تنہائی میں ہے، اندھیری رات ہے،
कोई उसे देख नहीं रहा है, अल्लाह ताला के सामने खड़े होकर के नमाज पढ़ रहा है, दुआएं कर रहा है, अल्लाह तबारक व ताला के खौफ से उस वक्त उसके आंखों से आंसू के चंद कतरे गिर पड़ते हैं। और छठा वो आदमी है कि जो है तो जवान, उसके अंदर मुकम्मल शहवत पाई जाती है, लेकिन उसे एक साहिब मनसब जमाल औरत गुनाह की दावत देती है। अव्वलन तो वो औरत खूबसूरत भी है, दूसरे आली खानदान की भी है, यानी खूबसूरत है जिसकी तरफ जवानों को रगबत होती है, आली खानदान की है जिसका हर आदमी रगबत रखता है, और सजा का खौफ कम हुआ करता है कि चूं आली खानदान और आली मनसब की है इसलिए वो हमें बचा सकती है। ऐसे शख्स को एक औरत गुनाह की दावत देती है, लेकिन वो कहता है इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह तबारक व ताला से डर रहा हूं। और सातवां वो आदमी है जिसके अंदर हम और आप भी शरीक हो सकते हैं, रजुलुन तसद्दक बिसदकतिन फअख्फाहा, एक शख्स है सदका करता है तन्हाई में, कोई उसे देख नहीं रहा है, कोई रू रिया और रिया और नमूद का कोई वहां पर पहलू नहीं है, बल्कि इस कदर छुप करके सदका कर रहा है कि उसके बीवी को, उसके बच्चों को, उसके हकीकी दोस्तों को ही पता नहीं चलता, फला आदमी को सदका कुछ दिया करता है। तो ऐसा आदमी जो सदका करे कि अगर दाया हाथ उसका सदका कर रहा है तो बाएं हाथ को भी उसकी इत्तला ना हो। तो ये सात किस्म के लोग हैं जिन्हें एक हदीस में बयान किया गया। एक और हदीस इस सिलसिले में काबिल जिक्र है जो सही इब्ने हिब्बान में मुस्तदरक हाकिम हजरत उकबा इब्ने आमिर से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुल्लु मरेइन फी ज़िल्ल सदकतिही यौम अल-क़ियामा हत्ता युफ़्सल बैनन्नास, हर शख्स क़ियामत के दिन अपने सदका के साये में होगा, यानी जो सदका उसने अल्लाह तबारक व ताला के लिए किया है उस सदके के साये में होगा, हत्ता युफ़्सल बैनन्नास, यहां तक कि अल्लाह तबारक व ताला लोगों के दरमियान फैसला कर दे। तो कहने का मतलब जो लोग जिनको अल्लाह तबारक व ताला खुसूसन उस दिन जहां कोई साया नहीं होगा वो साया अता करेगा, उनमें बहुत से अल्लाह ताला के मुत्तकी और परहेजगार बंदे भी हैं। इसी तरीके से उस दिन जो लोग अल्लाह तबारक व ताला के खुसूसी रहमत के मुस्तहिक बनेंगे, जिन पर अल्लाह तबारक व ताला का खुसूसी रहमो करम होगा, वो बाद ऐसे लोग हैं जो कुछ अमल किए लेकिन लोगों के साथ उस अमल के अंदर मेहरबानी का पहलू करते रहे। चुनांचे सही मुस्लिम शरीफ में एक शख्स के बारे में आया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला के सामने एक बंदा पेश हुआ और जब उसका हिसाब का मामला आया तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये बताओ तुम क्या कर रहे थे। उसने कहा मैं कोई खास नेकी तो नहीं करता था, अलबत्ता लोगों को माल उधार पर देता था और उसूल करने में आसानी करता था, सख्ती नहीं करता था। इसी तरीके से कुछ लोग ऐसे होंगे कि अल्लाह तबारक व ताला के बंदों के साथ किसी और एतबार से वो रहम और मेहरबानी करते रहे हैं, तो उस मैदान में भी अल्लाह तबारक व ताला उनके साथ रहम का मामला करेगा। चुनांचे एक हदीस में जो सही मुस्लिम शरीफ में हते अबू हुरैरा से मरवी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन नफस अन मुमिनिन कुर्बतन मिन कुरबिद दुनिया नफस अल्लाह अन्हु कुर्बतन मिन कुरब यौमिल क़ियामा। जरा गौर करें कि जो शख्स किसी मोमिन के ऊपर इस दुनिया में कोई मुसीबत और परेशानी दूर करेगा, एक आदमी रोजी के एतबार से परेशान था आपने नरमी कर दी, एक इंसान बीमारी के हिसाब से परेशान था आपने उसके इलाज का इंतजाम कर दिया, एक आदमी दुश्मन के लिहाज से परेशान था आपने उसका इंतजाम कर दिया, तो नफ़सल्लाहु अन्हु कुर्बतम मिन कुरब यौमिल क़ियामा, तो अल्लाह ताला उसके ऊपर क़ियामत के दिन की सख्तियों में से सख्ती आसान करेगा। ऐसे जो शख्स किसी तंग दस्त के साथ आसानी करेगा, अल्लाह तबारक व ताला उसके साथ भी आसानी करेगा। इसी तरीके से बाद वो लोग
جو ایک خاص عمل کے عامل تھے، اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ بھی حشر کے میدان میں خصوصی معاملہ کرے گا۔ مثال کے طور پر اس دن جیسا کہ معلوم ہے لوگ پسینے میں ڈوبے ہوں گے، کسی کا پسینہ کہیں تک ہوگا، پورے میدان میں پسینہ ہوگا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ بعض لوگوں کو اس پسینے سے کس طریقے سے محفوظ رکھے گا، یہ اکرم الاکرمین ہی کا کام ہے۔ مثال کے طور پر مؤذن سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، المؤذنون اطول الناس اعناقا یوم القیامہ، اذان دینے والے قیامت کے دن بڑی اونچی گردن والے ہوں گے، گویا پسینے کا جتنا چڑھتا چلا جائے، چونکہ وہ بڑے اونچے ہیں، ان کی گردنیں بڑی اونچی ہے، اس لیے اس دن پسینے کی پریشانی سے وہ محفوظ رہیں گے۔ تو کہنے کا مطلب، بعض خوش نصیب ایسے لوگ ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالی اس دن کی سختی سے محفوظ رکھے گا۔ اللہ تعالی ہمیں بھی انہی لوگوں میں شامل کرے۔ آج کی مجلس کا وقت میرے سننے والے بھائیوں یہیں پر ختم ہوتا ہے، اگلی مجلس ہم ان لوگوں کے حالات لے کر کے آپ سے ملیں گے جنہوں نے اس دنیا میں گناہ کا کام کیا ہے یا کفر کرتے رہے ہیں۔ تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔